Iran has actually developed as a country which can alone face, alone मैं कह रहा हूँ, The wrath of the Israel and the America. कोई मुल्क साथ नहीं था. देखें ईरान की गवर्नमेंट को आप जो भी कहें, ईरान की हुकूमत जो है वो एक रूल ऑफ लॉ पे चलती है, इसलिए कौम ने उनका साथ दिया. ठीक है. आजकल बड़ी खबरें आ रही हैं, हाँ जी, इंडियन पकड़े गए, वहाँ पे अफगानी पकड़े, ये वो दुनिया जहान की. आप देखें, आप अंदाजा करें कि ईरान के अंदर कभी भी किसी सिविलियन को मिलिट्री ट्रायल के साथ फांसी नहीं दी गई. अच्छा. नेवर. ये मैं आपको उनके साथ, Iran's military trials are conducted by the judiciary organization of the armed forces primarily for crimes related to the military and disciplinary duties of the armed forces personnel. कोई सिविलियन जो है ईरान के अंदर मिलिट्री ट्रायल में नहीं जाता. These trials are separate from the public courts except when members of the armed forces commit crimes as justice officers or commit public crime. यानी उस वक्त पब्लिक क्राइम कमिट कर. द जुडिशियरी ऑर्गेनाइजेशन आर्म फोर्सेस हैंडल्स ट्रायल फॉर द मिलिट्री पर्सनल इंक्लूडिंग दोज इन द आर्मी, ठीक है, ग्रैंड मेयर, शरबानी, लॉ एनफोर्समेंट फोर्स एंड इस्लामिक रेवोल्यूशनरी को, मतलब जो इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड. एक तो ये आप देख लीजिएगा. इसके अंदर जो सबसे बड़ा ट्रायल है वो मैं आपके सामने 1998 का ट्रायल. अच्छा. रूल ऑफ लॉ की बरकतें क्या होती हैं किसी मुल्क के अंदर. 1988 का ट्रायल है, एग्जीक्यूशन ऑफ द इरानियन पॉलिटिकल प्रिजनर्स. अच्छा. ये उनके सियासी, ये वो लोग थे जो सियासी उनके साथ चलते थे, और ये थे ये बहुत जैसे कहते हैं ना, गवर्नमेंट्स में थे जिनमें उनके हुकूमत बनी सदर, ये वो सा, ये सारे के सारे जो थे इनको गिरफ्तार किया गया. अच्छा. इनको 51,000 जो थे ये उनको बाकायदा उनको ईरान की सुप्रीम कोर्ट जो थी उन्होंने उनको सजा दी. ट्रायल चला, पब्लिक ट्रायल चला, और पब्लिक ट्रायल के बाद ये मैं आपको आयतुल्लाह ख़ुमैनी का आखिरी ये ऑर्डर है, इसमें आयतुल्लाह ख़ुमैनी का दस्तखत भी 51,000 को एंकर पूरे ईरान के अंदर, क्योंकि पब्लिक ट्रायल था, उन्होंने साबित किया ये कहाँ क्या करते रहे, गवर्नमेंट को क्या नुकसान पहुँचाते रहे. वो कहते थे कि ये बेसिकली इस्लामिक रेवोल्यूशन को तबाह करके एक लिबरल और कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन लाना चाहते थे, और इसके लिए उन्होंने बाकायदा मसूद रजावी की फोर्सेस थी जो इराक फोर्सेस के बाकायदा उन्होंने ये किया. एक अभी भी आप अंदाज़ा करें कि 700 के लोग करीब उन्होंने लोग पकड़े हैं. जो 3 हैंग हुए हैं उनके, वो हुए हैं अज़रबैजान के लोग. अच्छा. उनकी स्पाइंग में इन्वॉल्व है. स्पाइंग में उसके भी बाकायदा ट्रायल हुआ है. देखिए जो ताज़ा तरीन जो रिसेंटली हैंग हुआ है वो बंदा कि मैं आपको उसकी तस्वीर दिखाता हूँ. ये मुसाद, ईरान एग्जीक्यूट मुसाद स्पाई एज इट इन्फ्लिक्ट्स हैवी ब्लो टू इजरायली स्पाइनेज वर्कर. ठीक है, ये बंदा जो था इसके खिलाफ उन्होंने 16 जून की खबर है, ये इसके खिलाफ बाकायदा ट्रायल चढ़ा. द एग्जीक्यूशन टुक प्लेस ऑन मंडे मॉर्निंग आफ्टर द सुप्रीम कोर्ट अपहेल्ड द डेथ सेंटेंस. ठीक है. हमारे यहाँ होता है नहीं. 700 जितने बंदे उन्होंने पकड़े हैं कोई उनमें मिसिंग पर्सन नहीं है. 54 मुसाद लिंक्ड स्पाइज अरेस्टेड इन ईरान खुलिस्तान हॉस्टिलिटीज विद इजराइल. सबके नाम मेरे आपके प्रेस के अंदर मौजूद है. और पता ये नहीं कि 6 महीने जनाब वो उनको गिरफ्तार किया गया, उसके बाद किसी थानेदार को कहा कि तुम उसकी रिपोर्ट. इसीलिए ईरानी का उसको कहते हैं दादगाह क्या पता, दादगाह खुसूसी भी है उनकी, वो सिर्फ उलमा के लिए. वो मैं बहस नहीं करना चाहता, उलमा के अलग ट्रायल करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर बातें वो कहते हैं कि उलमा जो हैं उनका एक इज़्ज़त व वक़ार और तौक़ीर होनी चाहिए. उनकी चीज़ें जो है वो, मतलब फॉर एग्जांपल सॉडमी उनके यहाँ बहुत बड़ा जुर्म है, ये जो मतलब ये जो बच्चों के साथ जो, तो वो आम जो है उनको आदमी को फिर उसे फांसी पर लटकाते हैं. तो लेकिन वो करते होंगे ईरान के, लेकिन अगर कोई आलम दीन से ये हरकत हो जाए तो उसके लिए उन्हें दादगाह खुसूसी मुकर्रर की, तो दादगाह उसके बावजूद भी. ठीक, अब ये ईरान डिटेन्स हंड्रेड्स ऑफ द सस्पिशंस ऑफ द स्पाइंग इजराइल, ये उनके नाम सारा कुछ आ गया. एक कन्फ्यूजन है इसमें जी कि काफ़ी अरसे से ये जब से वॉर चली 3-4 दिनों से, बल्कि स्टार्ट से ही हमारे मीडिया में भी ये शोर मचा कि इंडियन स्पाइज. अब देखिए हम भी समझते थे, मैं भी समझता था, हमने बात भी की कि इंडियंस जो है स्पाई वर्क के लिए काम करते हैं, ठीक है, या अफ़गान वगैरह भी करते हैं. लेकिन मैंने जब ईरानियन से बात की बाकी लोगों से, तो उन्होंने बड़ा क्लैरिटी से कहा अफ़गान वो हैं कि जो हमारे साथ बाकायदा लॉयल अफ़गान थे, जो अफ़गानिस्तान से आए थे, ठीक है, जिनको हम पढ़ाते थे या कुम में पढ़ते थे, दूसरे तीसरे थे, वो वहाँ पर. कुम वो अदारा है जिसके अंदर पाकिस्तान से कम से कम 10,000 लोग जो हैं दीनी मदरसे से तालीम हासिल करने जाते हैं. इसी तरह इंडियंस भी वहाँ जाते हैं, वो भी वहाँ पर मौजूद है. अब देखें ना, अगर ऐसी बात होती इंडियंस की,
تو یہ جو ایران کا جو ایک یہ جو اس کی ایمبیسی کا جو ٹویٹ ہے یہ بہت امپورٹنٹ، جس میں اس نے لکھا ہے ونس اگین وی ایکسپریس آر سنسیئر اپریسیشن فار دا genuine and invaluable support shown by the people and the institutions of the great nation of India. Undoubtedly, this solidarity, rooted in long-standing culture, civilizational and human ties between two nations, we further strengthen the اب اس نے لکھا جے ایران جے ہند. یہ بڑا عجیب و غریب، اس میں کہیں بھی گورنمنٹ آف انڈیا نہیں ہے، اسٹیٹ آف انڈیا نہیں ہے، پیپل آف انڈیا. تو اٹ مینس کہ ان کے کہیں نہ کہ گورنمنٹ سے بھی گریوینسز ہیں. مجھے ایک اور تکلیف سے بات آج کرنی ہے، وہ یہ ہے کہ اس دوران ایک بہت خوفناک قسم کی صورتحال جو ہے وہ ہمارے یہاں پیش کی جاتی رہی. آپ نے اپنا سوشل میڈیا بھی دیکھا ہوگا، ہمارے باقی ایک تو یہ ہے کہ پورے مسلمان ممالک نے کسی نے بھی اسرائیل کا ساتھ نہیں دیا. ٹھیک ہے. اور ایک تھیوری پیش کی تھی جاتی رہی کہ ہم بھی سمجھتے ہیں. دیکھیں ایک بات یاد رکھیں، حکومتوں میں آپ ایران کو، سعودی عرب کو حکومت سمجھا کریں، شیعہ سنی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. کہیں بھی نہیں ہے. ایران کے بارے میں ہمارا اختلاف یہی ہے کہ ریلیجن کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، مذہب کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں. اس کے باوجود بھی جب وہ ایک اسرائیل کے مقابلے پہ آپ کھڑے ہوتے ہیں تو پھر آپ تو کیا امت ہے، پھر آپ شیعہ سنی نیتنیاہو سنی تو نہیں ہے نا. نہیں. یہودی ہے نا. کسی نے کہا تھا کہ جی وہ شاید ان کے علامہ ثاقب انہوں نے کہا تھا اچھا سنی تو نہیں، ظاہر بات ہے یہودی سے مقابلہ ہے. اچھا اب ایک مطلب عدنان رشید ایک بہت چلاتے ہیں، وہ انہوں نے ایسوسیشن دا مسلمس اسکالرس کا انہوں نے شیخ مکتی جو ہے اس کا جو کہ 100 مسلمان اسکالر اکٹھے ہوئے، انہوں نے کہا کہ ایران جو ہے اس کے ساتھ لینے کے ایران نے زیادہ سنی مارے ہیں بنسبت اسرائیل کے. اچھا. اب جب میں ذرا غلط فہمی دور کرتا ہوں، جمال ناصر نے 4-4.5 لاکھ سنی مارے تھے، وہ سنی تھا نا، شیعہ تو نہیں تھی. ٹھیک ہے. اس کے بعد ابھی مرسی نے جو اتنے لاکھوں بندے مارے ہیں یہ شیعہ ہے، یہ بھی تو سنی ہے. یہ جو اس نے اپنا انڈونیشیا والا سوارتو تھا، اس نے کچھ 6 لاکھ سنی مارے تھے، وہ بھی تو سنی تھا، وہ تو شیعہ نہیں تھا. حکومتیں اور ہم نے جو بنگلہ دیش میں بندے مارے تھے وہ سنی تھے، شیعہ نہیں تھے نا. اگرچہ کہ جاجا خان جو تھا وہ سنی تھا، شیعہ تھا، لیکن نیازی سنی تھا. ٹھیک. اس کے بعد باقی دنیا کے اندر جہاں کہیں بھی مسلمانوں کے اندر ڈکٹیٹوریل رول ہے، جہاں مسلمانوں کے اندر مارے جاتے، ٹھیک ہے ایران نے بھی مارے ہیں، یقین اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ایران نے باقاعدہ پراکسیز کے حساب سے مارے. لیکن جب وار آ گئی نا یہودی کے ساتھ، یہ تو پھر ایران جو ہے ایک نہ بھی چلو چھوڑ ایران کو. میں تو اس بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ بیسیکلی تمام مسلمان جو اکٹھی ہے، کافر بھی اگر لڑ رہا ہو اسرائیل کے ساتھ آپ اس کا ساتھ دو گے نا، کیوں نہیں دو گے؟ اس لیے وار کے ڈائنامکس ڈفرینٹ، وار کے ڈائنامکس. دوسری بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے جو آپ کو لا تتخذوا یہود والنصارى اولیاء، لڑنے کے لیے آپ کو کہا ہے کہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے. تو ان یہودیوں کا جو دوست ہے تمہارا دشمن ہونا چاہیے، سمپل سی بات. تو یہ ایک بڑی خوفناک قسم کی جو مطلب آپ خود صدام نے جو سنی مارے ہیں عراق کے اندر، بالکل صدام شیعہ تھا. ٹھیک. اس طرح یہ سارے کے سارے لوگ جو ہے، ایون ضیاء نے جو فلسطینی مارے تھے وہاں پر، وہ جہاں پر پوری جارڈن کے اندر وہ گیا تھا. تو یہ سارے کے سارے جو ہے نا ایک بہانے ہیں بنیادی طور پر امریکن بیسڈ پروپیگنڈے کے. ٹھیک ہے. ہمارے ملک میں بھی آپ یاد کریں اس طرح کی سولیڈریٹی ایران کے ساتھ نہیں شو کی گئی، وچ از رانگ. صحیح. آپ کل کو آپ کیا توقع کریں گے؟ اور ایک بات یاد رکھیں، مجھے ایک دفعہ میں آپ کو بتاؤں، آپ کو میں نے ایران کے بارے میں 1-2 کالم لکھے، تو مجھے انہوں نے لکھانی صاحب نے کہا کہ آپ سے کچھ شیعہ ناراض ہے. تو جامعہ المنصر میں میری پیشی ہوگی، میں چلا گیا، میں خود چلا گیا. میں نے کہا میں جاؤں گا، پیشی کی کیا ضرورت ہے؟ اچھا. تو وہ اچھے لوگ ہیں، گپ شپ لوگ ہیں. تو میں نے انہوں نے کہا جی آپ ہمارے ہمیں دکھ ہوتی ہے، آپ ہمارے علماء کی حکومت. میں نے کہا دیکھیں اس نے ایم اے کی حکومت تھی. میں نے کہا پھر تو میں ایم اے کے حق میں بھی کالم لکھوں، میں ان کے ایم اے کی بھی میں مولانا فضل الرحمان کا پرچم اٹھاؤں. وہ مولوی کو بات حکومت مولوی کی ہو، شیعہ کی ہو، سنی کی ہو، اہل حدیث کی ہو، بریلوی کی، وہ حکومت ہے. آپ نے ایران کو شیعت سے علیحدہ کر کے دیکھنا ہے، اس کے حکومت کے. اسی لیے میں نے کہا ہے کہ یہ آج تک کیوں ایرانی اگرچہ کے مخالفت ہے، اگرچہ کہ علماء ان کے مولویوں کے عمر کہتے ہیں سپریشن ہے، گھٹن ہے، دباؤ ہے، لیکن 8 سال ایران راک ہوا. اس کی 2-3 بڑی اہم وجوہات. کوئی ملک جو ہے وہ رول آف لا کے بغیر نہیں چل سکتا. ایران میں رول آف لا اتنا مضبوط ہے کہ آپ کے ہاں اس قسم کی فیک ٹرائل ہوتی ہے کہ ہم نے 3 سال بعد بندہ جو ہے پک کیا. ابھی دیکھیں نا 700 بندے پکڑے، نام ان کے سامنے آئے ہوئے ہیں. اور جنگ کے دوران دنیا امریکہ میں یہ نہیں ہوتا.
برطانیہ میں یہ نہیں ہوتا. صحیح. یہ جو فیشن ہے, تو یہ ہے اصل مسئلہ جو کہ, لیکن اب ایران میں دونوں دوبارہ اپنے آپ کو تازہ دم ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. امریکہ بھی یہ سیس کر رہا ہے.